बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर और आपकी आल पर। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों क्या हाल है? आप सब ठीक हैं? दोस्तों आज सुबह का आगाज़ करते हैं अल्लाह के पाक बरकत नाम से। और अभी हमने अपने जानवर देखे, अल्हम्दुलिल्लाह सारे ठीक हैं अल्लाह के फ़ज़ल से, किसी में कोई मसला नहीं है। ये मिल्की एनिमल भी है और ये हमारी नर्सरी भी अल्हम्दुलिल्लाह सारी ठीक है। इस वक्त आराम कर रहे हैं, सुबह सुबह का टाइम है। तो आज मैं आपको बताऊंगा, बात हम लोग करेंगे मोरिंगा के बारे में। मोरिंगा एक पौधा है जी, जिसको हम उर्दू में स्वांजना कहते हैं। तो इसकी हकीकत आपको बताऊंगा। आज से 2 साल पहले मैंने अपने घर में 2 पौधे लगाए थे मोरिंगा के, 2 साल पहले तकरीबन, और काफ़ी बड़े हो गए हैं। और 1 साल से मैंने मोरिंगा इस्तेमाल भी किया है। तो इसका जो अफादियत बताते हैं, यूट्यूब भरी पड़ी है इसके फ़ायदे से, 300 बीमारियों का इलाज और इस तरह की बातें। तो आज आपको इसकी हकीकत बताता हूँ इंशाल्लाह। मैंने खुद साल पूरा इसको इस्तेमाल किया और जो भी इसका है तो वो इंशाल्लाह आज आपके साथ ना वो डिस्कस करते हैं मोरिंगा के बारे में। जी दोस्तों, तो ये मून साहब हैं जी, और अल्हम्दुलिल्लाह ये भी बिल्कुल ठीक है, अल्लाह का शुक्र है, फ़र्स्ट क्लास है, फिट है। तो अभी कैलूला कर रहा है खा पी के, तो माशाल्लाह ये भी ठीक है। तो आए चलते हैं मोरिंगा के पौधे के पास। आपको मोरिंगा का पौधा दिखाता हूँ, स्वांजने का, और उसके मुतालिक आज बात करते हैं जी। जी दोस्तों, ये पौधा है जी मोरिंगा का, ये आप मेरे पीछे देख रहे हैं स्वांजने का। ये आज से 2 साल पहले, 2.5 साल पहले मैंने लगाया था। तो इसकी बढ़ोतरी, ये बढ़ता बहुत जल्दी है, स्पीड से बढ़ता है। गर्मियों में, सर्दियों में इसकी ग्रोथ कम होती है, गर्मियों में ज़्यादा होती है। तो ये पिछले दिनों हमने इसको नीचे से इसकी सफाई कर दी है, इसकी कटिंग कर दी है। अब इसके पत्ते ये ऊपर ऊपर रह गए हैं जी, आप देख रहे हैं ये ऊपर ऊपर इसके पत्ते हैं। और बाकी ये हमने नीचे से इसको साफ कर दी है। तो ये 2 साल, 2.5 साल पहले मैंने लगाया था, और 1 साल से मैं इसका इस्तेमाल कर रहा हूँ अपने इसको, इसके लीफ जो हैं, पत्ते जो हैं, उनको खुश करके, तो वो मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ। जो डोज बताई जाती है 2 से 3 ग्राम 4 ग्राम तक, तो वो मैंने इस्तेमाल पूरा 1 साल इस्तेमाल किए। तो ये मैंने 2 पौधे लगाए थे। ये है एक उधर आगे वो लगा हुआ है, शायद आपको नज़र आ रहा है उस साइड पे, वो देखें वो है। ये 2 पौधे मैंने लगाए। तो अब मैंने इसको 1 साल इस्तेमाल किया। आपको मैं बताता हूँ कि उसका मुझे क्या रिज़ल्ट मिला है, और जो मैंने इसके बारे में सर्च पढ़ी है इदारों की, ये जो रिसर्च के इदारे हैं, जो हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने इदारे बनाए हुए जो रिसर्च करते हैं इन चीज़ों में, उनकी रिसर्च भी पढ़ी है। और फिर इस नतीजे पे पहुंचा हूँ कि ये कोई ख़ास अलहदा कोई पौधा नहीं है। तो आए मैं आपको दिखाता हूँ कि मैंने वो किस तरह पाउडर बनाया और मैंने उसको किस तरह इस्तेमाल किया। आए चलते हैं जी दोस्तों। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि इसका पत्तों का पाउडर कैसे बनाया जाता है। ये इसके पत्ते, सिंपल सी बात है, इनको दरख्त से तोड़ लेना है, धो के खुश्क कर लेना है और साए में रख देना। 2-3 दिन में ये खुश्क हो जाएंगे। और ये साथ से पत्ते इससे उतार के और ग्राइंडर में इसको ग्राइंड कर लेना, तो ये इस फॉर्म में बन जाएगा, ये बिल्कुल पाउडर बन जाएगा ना जी। ये आप देख रहे हैं, ये बिल्कुल इस फॉर्म में बन जाएगा। अब आपको इसकी मैं हकीकत बताता हूँ। अब यूट्यूब पे तो इसके बहुत चर्चे हैं पिछले 8-10 साल से। वैसे इस पर रिसर्च जो है ना पिछले 50 साल से हो रही है, तो किसी ने इसके बारे में कोई इतनी अफादियत नहीं बताई जितनी ये 10 साल से कह रहे हैं यूट्यूब पे। इसको स्पेशली प्रमोट किया गया बतौर बिजनेस, जिसके जहन में भी ये आइडिया आया, कमाल आइडिया आया जी। क्योंकि ये तकरीबन 5-6 हज़ार रुपये का 100 ग्राम का पैकेट इसका मार्केट में सेल हो रहा है जी। तो इसका जो ये यूट्यूब वगैरह पे या ये जो लोगों ने इसको प्रमोट किया कि जी इसमें दूध से इतना ज़्यादा फ़ायदा है, केले से वो 3 ग्राम में केले से इतना ज़्यादा, 4 गिलास दूध के बराबर, 5 किलो के बराबर, सिर्फ 3 ग्राम। और
4 مالٹوں کے برابر، 2 سیبوں کے برابر، 10 گاجروں کے برابر اس میں زیادہ افادیت ہے جی، صرف 3 گرام میں. یہ سب جھوٹ ہے. میں پچھلے 1 سال سے اس کو استعمال کر رہا ہوں، اور یہ کہتے ہیں کہ جی 300 بیماریوں کا علاج ہے. آپ کسی ڈاکٹر کو سامنے بٹھا لیں، اس کو کہیں کہ 300 بیماریوں کے نام بتاؤ، تو اس کو بھی نہیں پتا ہوگا کہ یہ 300 بیماریاں کون سی ہیں. تو اس میں شوگر کی بھی ہے، اور لوگ بیچارے جو ہیں وہ اپنی جو ڈاکٹر نے ان کے لیے میڈیسن تجویز کی ہے اس کو چھوڑ کے اس پہ لگ گئے. مجھے تو الحمدللہ کوئی ایسی بیماری نہیں ہے، لیکن وہ کہتے تھے جی کہ یہ ایک بہت اچھی چیز ہے، آپ سمجھ لیں کہ ایک ایسا سپلیمنٹ ہے جو انرجی دیتا ہے جی، انرجی سپلیمنٹ ہے. تو میں نے بھی لینا شروع کر دیا، 1 سال میں نے اس کو استعمال کیا. اس کا مجھے یہ پتہ چلا کہ یہ گرم مزاج ہے، اس کا مزاج گرم ہے، آپ کے اندر خشکی کرتا ہے. جب آپ یہ لے رہے ہوتے ہیں تو آپ کو پانی زیادہ پینا پڑتا ہے. تو میں نے 1 سال اس کو استعمال کیا، مجھے کوئی خاص تبدیلی اپنے اندر نظر نہیں آئی کہ میں کوئی ہیلدی ہو گیا ہوں یا کچھ ایسا ہو گیا ہوں. تو میں نے یہ کہا کہ آپ لوگوں کو بھی بتاؤں، اس نام پہ، مورنگا کے اس بزنس کے نام پہ آپ لوگ اپنی صحت بھی خراب نہ کریں اپنی میڈیسن چھوڑ کے. اس کو ضرور لیں، ٹھیک ہے آپ لینا چاہتے ہیں تو 3 گرام 4 گرام روز خوراک، اس سے زیادہ لیں تو پیٹ لوز ہو جاتا ہے. اور یہ دنیا میں کچھ ممالک میں پریگنینسی کو 2 ماہ کی، 1.5 ماہ کی، 1 ماہ کی پریگنینسی کو ختم کرنے کے لیے اس کی ہیوی ڈوز دی جاتی ہے، تو اس کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. یہ آپ اگر یہ ورلڈ ریسرچ جو ہے اس پہ چلے جائیں، جو اس پہ ادارے ریسرچ کر رہے ہیں، تو اس میں آپ کو یہ مل جائے گا. دوسرا، جو ورلڈ نیوٹریشن ہیلتھ آرگنائزیشن ہے، انہوں نے اس پہ جو ریسرچ کی ہے تو انہوں نے کہا جی یہ دودھ کا متبادل نہیں ہے، یہ مالٹے کا متبادل نہیں ہے، یہ گاجر کا متبادل نہیں ہے. یہ ایک عام پودا ہے، جس طرح بروکلی ہے، جس طرح پالک ہے، بند گوبھی ہے، دھنیا ہے. ادھر لوگ کبھی وہ یوٹیوب پہ لونگ کا لگا دیتے ہیں جی، لونگ روز 2 دانے کھائیں اور ساری بیماریاں ختم. ایسا کچھ نہیں ہے. یہ بھی ایک اسی طرح کی سمجھ لیں کہ ایک نباتاتی پودا ہے، اور اس کی کوئی علیحدہ افادیت نہیں ہے. ہاں، اس کا اچار بنتا ہے، اس کی پھلیوں کا اچار ڈالتے ہیں لوگ، ہم لوگ بھی ڈالتے ہیں، میں بھی بڑے شوق سے کھاتا ہوں، بڑا مزیدار ہوتا ہے اس کی پھلیوں کا اچار. اور اسی طرح جس طرح آم کا اچار ڈالتے ہیں، نیمبو کا اچار ڈالتے ہیں، اسی طرح اس کی پھلیوں کا بھی اچار ڈلتا ہے. اور آم اور نیمبو میں ہی ڈلتا ہے، علیحدہ بھی لوگ ڈالتے ہیں لیکن زیادہ تر مکس ہی ڈالتے ہیں. اس کا مطلب اچار کا یقیناً فائدہ بھی ہے، مطلب مزیدار ہوتا ہے وہ. اس کے علاوہ اس کا کوئی علیحدہ فائدہ کوئی نہیں ہے. یہ ایک عام پودا ہے، اس کے نام پہ آپ مت اپنی کوئی بیماری کو نہ سمجھیں کہ یہ 300 بیماریوں کو، ایسا کچھ نہیں ہے. یہ آپ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ ورلڈ نیوٹریشن آرگنائزیشن جو ہے، اس کی ویب سائٹ کھولیں، اس پہ ریسرچ کر کے ہر چیز آپ کے سامنے آ جائے گی. تو دوستوں کو بتانے کا مقصد یہ تھا کہ آپ اپنا جو بھی آپ کو کوئی اللہ نہ کرے آپ کو کوئی تکلیف بیماری ہے، اس کا علاج اپنے اچھے ڈاکٹر سے، اپنے معالج سے وہ ضرور کریں. اس کو استعمال کرنا چاہتے ہیں کر لیں، آپ 2 گرام 3 گرام روز اس کو کھا لیں، اس کا نقصان کوئی نہیں ہے. ہو سکتا ہے تھوڑا بہت فائدہ ہی ہو، نقصان اس کا کوئی نہیں ہے. لیکن اس سے زیادہ کھائیں گے تو آپ 3 4 5 6 گرام اگر کھائیں گے تو آپ کا پیٹ لوز ہونا شروع ہو جائے گا. لیکن جو آپ 6 ہزار کا مارکیٹ سے 100 گرام کا پیکٹ لے رہے ہیں، خدا کے لیے وہ مت لیں. آپ کہیں بھی عام سوانجنے کے پودے لگے ہوئے ہیں، آپ پتے لیں، ان کو خشک کریں اور گھر میں اس کو گرائنڈ کر لیں، ایسے کسی جار میں ڈالیں، اس کو استعمال کرتے رہیں. باقی یہ جو ہے کہ یہ 300 بیماریوں کا علاج ہے، ایسا میرا بھائی کچھ بھی نہیں ہے. آپ مت اس چکر میں پڑیں. اور کافی لوگوں نے شوگر کی دوائیاں لینا چھوڑ دی کہ جی اس میں شوگر کا علاج ہے. وہ بیچاروں کو جب وہ اس میں شوگر کیا، اس میں یہ تو اس کا ذائقہ تو کڑوا ہے، اس میں تو شوگر ہے نہیں، اس کے لینے سے شوگر بڑھے گی تو نہیں، لیکن یہ ہے کہ کنٹرول بھی نہیں ہوتی. تو پھر ان کو مسائل آئے ہیں، کافی دوست ہیں جن کو مسائل آئے ہیں، پھر انہوں نے اس کو چھوڑ دیا ہے. لیکن آپ اس کو لینا چاہیں تو 2 سے 3 گرام آپ روز اس کو لے سکتے ہیں، لیکن پانی کا استعمال زیادہ کریں. اس کو مارکیٹ سے مت خریدیں. یہ ایک مافیا جو 8-10 سال سے اس پہ کام کر رہا ہے اور انہوں نے کافی پیسہ بنا لیا ہے اب تک. کمال ہی ذہن تھا جس نے اس کو پلان کیا. تو باقی اس کے علاوہ یہ کوئی ایک علیحدہ چیز کرشماتی بالکل نہیں ہے، کوئی اس میں کرشمہ نہیں ہے، عام نباتاتی پودا. تو میری دوستوں سے یہی گزارش ہے کہ اگر اس کو لینا چاہیں تو لیں، کوئی نقصان نہیں ہے. زیادہ مت لیں، پیٹ لوز ہو جاتا ہے.
اور لیں تو اس کے ساتھ پانی زیادہ مقدار میں استعمال کریں، اور اگر کسی کو کوئی بیماری یا کوئی مسئلہ ہے تو اپنے ڈاکٹر سے علاج کروائیں، اس کو مارکیٹ سے مت خریدیں، اور اس چیز کے اوپر مت جائیں کہ یہ 300 بیماریوں کا علاج ہے، کوئی یہ 300 بیماریوں کا علاج نہیں ہے۔ آپ سب لوگ 5 وقت کی نماز باقاعدگی سے ادا کریں، اپنے ارد گرد رہنے والوں کا خاص خیال کریں، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ یہ کوئی کرشماتی پودا نہیں ہے۔ اب میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔